بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو مچھروں سے بچنے کا ایک وظیفہ بتاؤں گا، کیونکہ جو جو موسم چینج ہوتا جا رہا ہے، ڈینگی مچھر کے خطرات بڑھتے جا رہے ہیں. تو ایک دوست نے ریکویسٹ کی تھی کہ اس پر کوئی ویڈیو بنا دیں، اسی لیے میں یہ بنا رہا ہوں. آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ محفوظ رہیں گے. اس سے پہلے میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ سکے. ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ یا کبیر پڑھنے سے مچھر سمیت کسی بھی قسم کا زہریلا جانور آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا. ہر نماز کے بعد آپ نے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر 7 مرتبہ یا کبیر یا کبیر یا کبیر پڑھنے سے آپ انشاءاللہ جتنے بھی موذی قسم کے جانور ہیں ان سے بچ سکتے ہیں، ان میں مچھر بھی شامل ہے، اس سے بھی آپ بچ جائیں گے انشاءاللہ، یہ بھی آپ کو نہیں کاٹے گا. اس ویڈیو پر عمل بھی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.